بخاری تو پاسے تک بھی زندہ باد تو زئی سے بخاری سے چٹیوٹ تو پاسے تک بھی زندہ باد ماشاءاللہ جی بھارتے آل تو سکلانی ماشاءاللہ چلو کافی استاد محمد علی بھی کنیری کے صاحب استاد اگر ہو کیا بات ہے استاد نور کے شمع رسم روم نو اللہ پاک جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے تاڑیاں بھائی تاڑیاں تاڑیاں زندہ باد جی ہو ماشاءاللہ جی آج بارہ بعد مار ماما
شیر لالی مرحوم رئیسا ویسال والا فلاح سنگیت سرپرست آلہ جناب چودھری افتخار حسین گوندل رئیسا جیون گوندل ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب سرپرست آلہ جناب مارشل یار پروانا تاج نگر ضلع صاحب جناب مارشل جبل صاحب رئیسا پلو ضلع سنگیت تحصیل کمالیہ Thank you.